قبلہ پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب گیلانی، صوبائی وزیر مذہبی امور و اوقاف، ہم ان کو دل کی عمیق گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ خدمت میں التماس کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت نچھاور فرمائیں۔ قبلہ پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب گیلانی، صوبائی وزیر مذہبی امور و اوقاف تشریف لاتے ہیں اور آج کی عالمی میلاد کانفرنس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت نچھاور کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی اشرف المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس کی توفیق سے اور نگاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس عظیم الشان عالمی میلاد النبی، عید میلاد النبی کانفرنس، آج کی رات ایسی عید ہے کہ جس کے صدقہ سے باقی عیدیں نصیب ہوئی ہیں، اور اس مبارک موقع پر میں جناب شیخ الاسلام ڈاکٹر علامہ طاہر القادری صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جتنے بھی خوبصورت پنڈال میں تشریف فرمایا حضرات ہیں، خواتین، سب کو اس مبارک موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور مبارک کے لیے سب سے بہترین یہی ہے کہ میلاد میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، ایک نعت خوانی ہوتی ہے اور دوسرا درود و سلام، اور یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی سنتیں ہیں۔ تو آپ بھی خوش نصیب ہیں، میں بھی خوش نصیب ہوں کہ یہ اللہ کی دو سنتیں ہمیں اس موقع پر نصیب ہو رہی ہیں، اور پھر میلاد شریف مکمل ہو جاتا ہے۔ تو میں ایک نعت یا شعر ڈاکٹر صاحب کا حکم ہے، میں پیش کرتا ہوں، درود شریف پڑھ لیں سارے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ تب والے تب والے آ گل تیرے وت مکنی ہے، نبیاں بھی ہونا اوتھے، ولیاں بھی ہونا اوتھے، نبیاں بھی ہونا اوتھے، ولیاں بھی ہونا، ساری خدائی تیرے بوے بت چکنی ہے۔ تب والے آ گل تیرے بت مکنی ہے، آوے گا او ویلا جدوں بگڑی بناون گے، آوے گا او ویلا بگڑی بناون گے، سانو مسکیناں آپے بن لاون گے، سانو مسکیناں آپے بن لاون گے، اساں ساری گل سرکار اتے سٹنی اے۔ تب والے آ گل تیرے اتے مکنی اے، نبیاں بھی ہونا اوتھے، ولیاں بھی ہونا اوتھے، نبیاں بھی ہونا اوتھے،
ਬਲੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਾ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤੇਰੇ ਬੂਵੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕਣੀ ਏ ਤੈਬਾ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕੜੀ ਏ ਅਵੈਸ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਵਾਲੀ ਮੌਲਾ ਸਾਨੂੰ ਲੈਰ ਦੇ ਅਵੈਸ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਵਾਲੀ ਮੌਲਾ ਸਾਨੂੰ ਲੈਰ ਦੇ ਸਦਕਾ ਨਵਾਸਿਆਂ ਦਾ ਸਭ ਨੂੰ ਤੂੰ ਖੈਰ ਦੇ ਆਸਾਂ ਵਾਲੀ ਬੇੜੀ ਸਾਡੀ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਡੁੱਬਣੀ ਏ ਤੈਬਾ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਏ ਨਬੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਵਲੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਾ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤੇਰੇ ਬੂਵੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕਣੀ ਏ ਤੈਬਾ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹ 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 ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ